आज से 13 सदियां कबल स्पेन की मुहिम के दौरान जबल तारिक नामी जजीरे मौजूदा जिब्राल्टर पर पहुंचने के बाद जब तारिक बिन ज़ियाद ने अपने लश्कर को कश्तियां जलाने का हुक्म दिया था तो उसको वहम गुमान में भी न होगा कि तकरीबन 800 साल बाद मुसलमानों की वापसी ऐसी हालत में होगी कि 8 सदियों तक स्पेन पर हुक्मरानी करने के बाद मुस्लिम हुक्मरान नामर्दों की तरह आंसू बहाता हुआ इक़्तिदार की कुंजियां ईसाई हुक्मरानों के हवाले कर देगा। जी हाँ, बात हो रही है स्पेन के आखिरी मुस्लिम हुक्मरान अबू अब्दुल्ला की, जिसने आज से 527 साल कबल 2 जनवरी 1492 को गरनाता का इक़्तिदार मलका इज़ाबेला और शाह फर्डिनेंड के हवाले करके स्पेन में सदियों पर मुहीत अज़ीमुश्शान मुस्लिम इक़्तिदार के खात्मे पर मोहर सब्त कर दी थी। और उस वक्त जो जुल्म रवा रखा गया था उसकी वाहिद मिसाल एक ऐसा किला भी है, एक ऐसा कलीसा भी है जिसे सयाहों के लिए खोला जा चुका है। इस कलीसा का नाम कैपिला डो ज़ोज़स है। ये पुर्तगाल के शहर इवारा में है। इसको पोप फ्रांसिस्कानी ने मुकम्मल तौर पर उंदलस में मारे गए मुसलमानों की हड्डियों से तामीर किया था। इस वजह से जानना जरूरी है कि सकूत उंदलस ये सकूत गरनाता बुनियादी तौर पर था क्या, उसकी वजूहात क्या थीं, और आज ये कलीसा जो खोला जा चुका है ये किस चीज़ की याद दिलाता है, और मुसलमानों को इस तमाम तर तनाजुर में कौन सी बातें हैं जिनके याद रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मुसलमानों के गिरफ्त कमज़ोर होने के बाद स्पेन मुतअद्दिद छोटी छोटी रियासतों में तकसीम हो चुका था, जिनमें से गरनाता वाहिद रियासत बची थी जिस पर मुसलमानों का इक़्तिदार था। बाकी तमाम रियासतें ईसाई हुक्मरानों के कब्जे में जा चुकी थीं। अगर हम सकूत बगदाद, सकूत ढाका, जंग पिलासी, मैसूर और खिलाफत उस्मानिया के जवाल से लेकर सकूत गरनाता तक का जायजा लें तो हमें मुसलमानों की शिकस्त और जवाल में गैरों की अहलियत और हिम्मत से ज्यादा अपनों की नाअहली, गद्दारी और मालो दौलत और इक़्तिदार की हवस कार फरमा नजर आती है। सकूत गरनाता की भी बुनियादी वजह मुसलमानों की बाहमी रंजिश और इक़्तिदार का लालच थी। बाहमी लड़ाइयों से मुसलमान बकिया स्पेन तो खो ही चुके थे, गरनाता का भी दिफा न कर सके, और तारीख में ऐसे फना हुए कि सदियों बाद भी स्पेन के दरो दीवार इनकी बर्बादी और जवाल पर मातम कुना है। सकूत गरनाता के 100 साल के अंदर ईसाई हुक्मरानों के जुल्म सितम के बायस लाखों मुसलमान हिजरत करके मराकश और शुमाली अफ्रीका के दीगर ममालिक में आबाद हो गए, जो आज भी वहाँ मुहाजिर की हैसियत से जाने जाते हैं। लाखों मुसलमानों का कत्लेआम हुआ और बेशुमार अहले ईमान ईसाई जुल्म सितम की ताब न लाकर ईसाई बन गए। ऐसे ही एक राइटर के मुताबिक उसके वालिद साहब, जो कि बसिलसिला रोजगार स्पेन की रियासत उंदलसिया, जो कि उसका मौजूदा नाम है, उसके शहर गरनाटा, जो कि गरनाता का पूरा नाम है, वहाँ पर मुकीम हैं। वो बताते हैं कि वहाँ आज भी ऐसे लोग मिलते हैं जो अमलन तो ईसाई हैं, लेकिन उनके नामों में अरबी लहजे के नाम भी शामिल हैं जो उनके आबा के मुसलमान होने का पता देते हैं, और वो लोग इससे इनकार भी नहीं करते। जबकि ऐसे लोग भी हैं जो इस्लाम पर बाकायदगी से अमल पैरा हैं। दिलचस्प बात यह है कि ऐसे लोगों में दोनों तरह के लोग हैं। एक तो वो जो अरब मुसलमानों की नस्लों से हैं, और दूसरे वो जो यहाँ के मकामी हस्पानवी बाशिंदों की औलादें हैं, जिनके अजदाद सदियों कबल मुसलमान हो गए थे। स्पेन पर मुसलमानों की हुक्मरानी के अदवार में यूरोप जहालत के अंधेरों में गुम था, जबकि स्पेन में इल्म हिकमत, ज़रई, सनती, मुआशी तरक्की और खुशहाली का दौर दौरा था, और पूरे यूरोप ही नहीं दुनिया भर से तालिबान इल्म यहाँ फैज़याब होने आया करते थे। मुअर्रिखीन तस्लीम करते हैं कि स्पेन को जो उरूज मुस्लिम अहद में हासिल हुआ वो दोबारा इसे नसीब न हो सका। कुर्तबा उस दौर में इल्म फजल का आलमी मरकज था, जहाँ इब्न रुशद, इब्न तुफैल, इब्न अज़र, इब्न फरनास अज़्ज़हरावी और इन जैसी कई अजीम साइंसदान, फलसफी, शायर वगैरह जिंदगी के हर शोबे के माहिर मौजूद थे। मुसलमानों के जवाल के कई सौ साल बाद भी इन शख्सियात की तदवीन करदा किताबें यूरोपी जुबान में तर्जुमा होती रही हैं। इस तमाम तर तनाजुर में कई लोग ये बात जानना चाहेंगे कि बुनियादी तौर पर मसला क्या था और ये लड़ाई किस सूरत जा चुकी थी कि ये तमाम तर सूरत हाल का मुसलमानों को सामना करना पड़ा। अगर हम स्पेन के रूज का मंजर देखें तो इसका आगाज 800 साल कबल तारिक पर, जब तारिक बिन ज़ियाद ने ईसाई बादशाह रॉड्रिक को इबरतनाक शिकस्त दी थी। मूसा बिन नसीर और तारिक बिन ज़ियाद ने जल्द ही स्पेन को फतह कर लिया और ईसाई हुकूमत का खात्मा कर दिया था। उस वक्त उमवियों की हुकूमत थी, दमिश्क उनका पाया तख्त था, तो स्पेन दमिश्क के खिलाफत की ज़ेर-ए-नगी आ गया। उमवियों के जवाल के बाद खिलाफत बनु अब्बास में मुंतकिल हो गई तो इस्लामी रियासत का पाया तख्त बगदाद बन गया। उंदलस का हुक्मरान उमवी शहजादा अब्दुर्रहमान अद-दाखिल बिन गया
اور وقت گزرتا گیا، حکومتیں بدلتی رہیں، اندلس کے مسلمان آہستہ آہستہ مضبوط سے مضبوط ہوتے گئے۔ اندلس عالم اسلام کے لیے علم و ہنر کا مرکز بن گیا۔ اس نے اپنے تعلیمی دور عروج میں الفارابی، ابن رشد، ابو القاسم الزہراوی اور ابن حزم جیسے علماء اور فضلاء پیدا کیے۔ پھر وقت پلٹا، مسلمانوں کے عروج کو زوال آنے، پھر قدرت نے یوسف بن تاشفین کی صورت میں اہل اندلس کو سنبھلنے کا بہترین موقع دیا، مگر مسلمانوں کے اپنے کردار کی وجہ سے زوال ان کا مقدر بن گیا تھا۔ اموی شہزادے کی بہترین ریاست ٹکڑے ٹکڑے ہونا شروع ہو گئی اور کئی ریاستیں وجود میں آنے لگی۔ سرکستہ، کشتالیہ، اشبیلا اور غرناطہ جیسے عظیم علاقے مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکلنا شروع ہو گئے۔ ارغوان اور قسطلہ کی مضبوط عیسائی ریاستیں وجود میں آئیں۔ ارغوان کی مشہور حکمران ملکہ ازابیلا تھی، جو تاریخ میں ملکہ ازابیلا کے نام سے مشہور ہوئی۔ دوسری طرف قسطلہ کا شاہ فرمان فرنینڈڈ تھا، جو ایک متعصب عیسائی تھا۔ یہ دونوں حکمران انتہا پسند اور مسلمانوں کے دشمن تھے۔ یہ دونوں اسپین میں مسلمانوں کا مکمل خاتمہ چاہتے تھے۔ ان دونوں نے 1469 میں اپنی ریاستوں کو باہم ملا کر آپس میں شادی کر لی۔ 1469 میں اندلس کے مسلمان غرناطہ تک محدود ہو کر رہ گئے اور مسلمان یہیں سے اپنے بقا کی لڑائی میں مصروف تھے۔ غرناطہ کا حکمران ابو الحسن تھا، جو ایک نڈر اور لائق حکمران تھا۔ اندلس کے مسلمانوں کو ایک لمبے عرصے بعد ایسا قابل شخص نصیب ہوا تھا۔ اس کا بھائی محمد بن سعد الزاغل مالکہ کے علاقے کا حکمران تھا۔ جب اس نے محسوس کیا کہ عیسائی ان دونوں بھائیوں میں پھوٹ ڈلوانا چاہتے ہیں تو اس نے غرناطہ آ کر اپنے بھائی کے ہاتھ پر بیعت کر لی۔ یوں ابو الحسن طاقتور ہو گیا۔ جب فرنڈیٹ نے ابو الحسن سے خراج مانگا تو اس سے تاریخی الفاظ کہے۔ غرناطہ کے ٹکسال میں عیسائیوں کو دینے کے لیے سکوں کی بجائے اب فولاد کی وہ تلواریں تیار ہونی ہیں جو ان کی گردنیں اتار سکیں۔ یہ جواب سن کر فرنینڈڈ مبہوت سا رہ گیا۔ اس وقت اس کے زیر قبضہ علاقہ 1.25 لاکھ مربع میل کے قریب تھا، جبکہ غرناطہ کی ریاست سمٹ کر 4000 مربع میل رہ گئی تھی۔ یہ مختصر سا رقبہ بھی عیسائیوں کے لیے تکلیف کا باعث تھا۔ وہ مسلمانوں کا مکمل خاتمہ چاہتے تھے اور انہوں نے ابو الحسن سے فیصلہ کن جنگ کا ارادہ کیا۔ آخرکار غرناطہ کے سرحدی مقام پر ابو الحسن اور فرنڈیٹ کا ٹکراؤ ہوا۔ اہل غرناطہ قوت اور تعداد کے اعتبار سے عیسائیوں سے کمزور تھے۔ مسلمانوں نے اندلس کے دفاع کے لیے سر تک کی بازی لگا دی۔ طارق بن زیاد کی یاد تازہ کرتے ہوئے فرنٹیٹ کو شکست فاش کر دی۔ ابھی ابو الحسن وہیں موجود تھا کہ اس کے ولی عہد ابو عبداللہ نے بغاوت کر دی اور غرناطہ کے تخت کا مالک بن بیٹھا۔ یہ جہاد میں مشغول مسلمانوں کے لیے بری خبر تھی۔ اہل اندلس ابو الحسن کی قیادت میں اسپین کے لیے نشاط ثانیہ کا خواب دیکھ رہے تھے۔ ادھر ابو الحسن کو مجبوراً مالکہ میں پناہ لینا پڑی۔ مسلمان اس نازک وقت میں غرناطہ کا دفاع کر رہے تھے اور ابو عبداللہ کی اقتدار کی ہوس نے غرناطہ کو 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا۔ دوسری طرف عیسائیوں کو مسلمانوں کی حالت میں مزید حوصلہ مل گیا۔ ابو عبداللہ نے بے غیرتی کی انتہا کرتے ہوئے ابو الحسن پر پشت حملہ کر دیا۔ ابو الحسن ایک تجربہ کار حکمران تھا۔ اس نے ایک طرف عیسائیوں سے مقابلہ کیا، دوسری طرف ابو عبداللہ کو غرناطہ جانے پر مجبور کر دیا۔ بیٹے کی بغاوت نے ابو الحسن کو بیمار کر دیا۔ اس پر زبردست فالج کا حملہ ہوا۔ اس نے غرناطہ کی پشت پناہی چھوڑی اور اپنے بھائی الزاغل کو حکمران بنا کر اسے جنگ جاری رکھنے کا حکم دیا۔ الزاغل مسلمانوں کا نجات دہندہ بن جاتا، مگر ابو عبداللہ پھر ایک مکروہ کردار لے کر سامنے آتا ہے۔ فرنڈیٹ نے ابو عبداللہ کی خصلت پہچان لی۔ وہ سمجھ گیا ابو عبداللہ مسلمانوں سے زیادہ اپنے اقتدار کا خواہش مند ہے۔ اب فرنڈیٹ نے ابو عبداللہ کو الزاغل اور ابو الحسن کے خلاف استعمال کرنے کا منصوبہ بنایا اور اسے یقین دلایا کہ اسے غرناطہ کا وارث تسلیم کرتا ہے اور غرناطہ کا تخت حاصل کرنے کے لیے اس کی مدد کرے۔ پھر وہ ہوا جو تاریخ نے دیکھا اور تاریخ جانتی ہے کہ پھر ایک ایسا وقت بھی آیا تھا جب مسلمانوں کو ختم کیا جانے لگا۔ اس کلیسا کا نام جو کہ اب کلیسا کھولا گیا ہے کیپیلا ڈو زوزس ہے اور واضح طور پر اس کی تصاویر میں دیکھا جا رہا ہے کہ پرتگال کے شہر ایوارا میں ہے، جس کو پوپ فرانسسکانی نے مکمل طور پر اندلس میں مارے گئے مسلمانوں کی ہڈیوں سے تعمیر کیا تھا۔ اس کی دیواروں پر 2 بچوں کی خشک لاشیں لٹک رہی ہیں جن کو گلا گھونٹ کر قتل کر کے سکھایا گیا تھا۔ اس کو بنانے کے لیے 5000 مسلمانوں کے ڈھانچوں کو استعمال کیا گیا تھا، جن کو اندلس کے سقوط کے بعد نصرانیت قبول نہ کرنے پر قتل کیا گیا تھا۔ آپ اس بات سے بھی ظلم و ستم کا اندازہ لگائیے کہ کس حد تک ظلم کیا گیا کہ جب انہیں اسلام کی بجائے کوئی اور مذہب قبول کرنے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے اپنا مذہب نہیں چھوڑا تھا اور انہوں نے اپنی جان دے دی تھی۔ اب یہی بات، یہی معاملہ اور یہی مسئلہ ہے کہ ہم
اپنے آبا کو بھول چکے ہیں، اپنے آبا کی ان غلطیوں کو بھی بھول چکے ہیں اور ان محنتوں کو بھی بھول چکے ہیں کہ جو محنتیں انہوں نے کی تھیں، اور ان غلطیوں کو بھی بھول چکے ہیں کہ جن محنتوں کے بعد انہیں وہ عزت اور مقام ملا تھا، تو پھر ایک ایسا وقت بھی آیا کہ سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا۔ ہمیں ہوش کے ناخن لینا ہوں گے اور سوچنا ہوگا کہ اس وقت امت مسلمہ نے کون سی غلطیاں کیں اور اب امت مسلمہ پھر سے کون سی غلطیاں دہرانے جا رہی ہے۔